वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मौलाना फजलुर रहमान की वफ्द के हमरा मुलाकात। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर गुफ्तगू। मुलाकात में कामरान मुर्तज़ा, गफूर हैदरी, राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर तारड़ शरीक, अयाज सादिक, इसाक़ अता तारड़ भी मौजूद। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने उम्मीद जाहिर की कि मुलाकात में मामलात हल हो जाएंगे। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल एक्ट नहीं बना, बिल पर लगने वाले एतराज़ कौमी असम्बली में आने चाहिए। GH के हमला केस में फर्द जुर्म के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। बानी PTI और फवाद चौधरी की दरखास्तों पर फरीकैन के दलाइल मुकम्मल। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। समाअत से मुसलसल गैर हाजिर रहने वाले ज़ैन कुरैशी समेत PTI के 6 रहनुमाओं के तहरीरी वारंट जारी। वकील फैसल चौधरी ने कहा मुल्क में निज़ाम अदल को फेल किया जा रहा है, ये हुकूमत आखिर करना क्या चाहती है। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने विफाक से मदद मांग ली। एपेक्स कमेटी के इजलास में कहा सिक्योरिटी सूरत हाल में विफाक सूबे से ताउन करे। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी बोले कुर्रम में क़याम अमन अव्वलीन तरजीह है, सूबे की सूरत हाल से आगाह है। विफाक अपनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए हर वक्त तैयार है। क़याम अमन और अवाम के जानो माल की हिफाजत के लिए हर मुमकिन मदद की जाएगी। इजलास में सिविल और अस्करी हुक्काम की शिरकत। कुर्रम में कशीदगी के खात्मे और पायदार अमन के लिए अहम फैसले मुतवक्के। इजलास से कबल मोहसिन नकवी की अली अमीन गंडापुर से 1-on-1 मुलाकात, हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। गवर्नर सिंध से गवर्नर पंजाब और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात। मुल्की सूरत हाल, मदारिस रजिस्ट्रेशन, पारा चनार के मसाइल और हल पर तबादला ख्याल। कामरान टसोरी ने कहा मदारिस मुल्क के तालीमी निज़ाम का अहम हिस्सा है। मदारिस की मजीद बेहतरी के लिए मुश्तरका इक़दामात जरूरी है। तीनों गवर्नर ने अज़्म किया कि पाड़ा चनार मसले के हल के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। पाड़ा चनार में मुस्तकिल अमन के लिए अमायदीन और जरगे से मुलाकात पर इत्तफाक किया। सिक्योरिटी फोर्सेस का कामयाब ऑपरेशन। फितनाल खारिज के इंतहाई मतलूब दहशतगर्द समेत 7 खारिज मारे गए। सिक्योरिटी जराये ने बताया 17 और 18 दिसंबर की दरमियानी शब टांक में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। हलाक खारजी अली रहमान खारिज की शोरा का अहम सरगना था। ऑपरेशन में खारजी ने घर में दाखिल होकर 2 बच्चों को यरगमाल बनाया। फरार होने के लिए खातून का लिबास पहना। फोर्सेस ने कामयाब हिकमत अमली से दोनों बच्चों को बाहिफाजत बाजियाब कराया। हलाक दहशतगर्दों से असलहा और बारूद से भरी गाड़ी बरामद। वज़ीर आज़म एक दिन PM हाउस तो दूसरे दिन जेल में होता है। नहीं मालूम किसको कितने दिन वज़ीर आज़म रहना है। जिस मुल्क में वज़ीर आज़म का ये हाल हो, आम आदमी का क्या हाल होगा। सुप्रीम कोर्ट में कत्ल केस की समाअत के दौरान जस्टिस मलिक शहजाद के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा रियासत की क्या बात करें, 3 वज़ीर आज़म मारे गए, तीनों के मुकदमात का क्या बना। असल बात यह है कुछ करने की ख्वाहिश नहीं, लोगों को इदारों पर यकीन नहीं। लोग चाहते हैं सारे काम सुप्रीम कोर्ट करे। जस्टिस अदहर मिनल्ला ने कहा 40 साल बाद मुंतखब वज़ीर आज़म के कत्ल का एतराफ किया गया, किसी को जिम्मेदार करार देकर सजा दी जानी चाहिए थी। सारे इदारे सियासी मुखालिफिन के पीछे पड़े हैं। जब तक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होगी तो यही हाल होगा। आइन पर अमल होता तो ये हालात ना होते। ये इदारा भी इतना सच बोलता है जितना हमारा मुआशरा। PTI से मुज़ाकरात के लिए दरवाजे खुले हैं, मिन्नत करने के लिए भी तैयार हैं। एक बार कमेटी बन गई और मुज़ाकरात शुरू हो गए तो रास्ता बनना शुरू हो जाएगा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक कहते हैं खामोशी से सहूलत फराहम करूंगा। आयतुल कुर्सी और दुरूद शरीफ पढ़कर दोनों पर फूंकूंगा ताकि बेहतरी आ जाए। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना है मुज़ाकरात न हो तो सियासत दफन हो जाती है। मुश्किलात से निकलने का रास्ता बातचीत है। कोई सिविल नाफरमानी और धौंस धमकी से रास्ता निकालना चाहता है तो कोशिश जारी रखें। वोट अलिफ को देते हैं, हुकूमत में बे आ जाता है। इस इलेक्शन में तो हद ही हो गई। ऐसा इलेक्शन कराने की जरूरत ही क्या थी। हुरों के रूहानी पेशवा पीर साहब पगाड़ा कहते हैं अब जो हुकूमत बनाई है वो तो चल ही नहीं रही। पूरी सियासत झूठ पर कायम है। इस बार सिंध में उल्टा सीधा करके जरदारी साहब को मैंडेट दिलाया गया क्योंकि केनाल निकालने थे। अब अगर सदर जरदारी ने NOC दी है तो हम कुछ नहीं कर सकते, हम हारे हुए हैं।
سندھ کو تو پھر بھی پانی مل جائے گا، بلوچستان پر اللہ رحم کرے۔ کاروباری افراد کو سازگار ماحول فراہم کرنے کے لیے ریگولیٹری اصلاحات پر کام تیز کیا جائے، بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے ساتھ بزنس ٹو بزنس معاہدوں کی تکمیل جلد کی جائے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی بورڈ آف انویسٹمنٹ سے متعلق اجلاس میں گفتگو، کاروباری سہولت مراکز کی جلد از جلد تعمیر مکمل کرنے کی ہدایت کی، کہا مفاہمتی یادداشتوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے مؤثر اور جامع روڈ میپ تشکیل دیا جائے، سرمایہ کاری کے لیے اس نوعیت کے اہداف مقرر کیے جائیں جن کا حصول جلد ممکن ہو۔ چیف جسٹس یاحییٰ آفریدی کا رحیم یار خان جیل کا دورہ، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہباز علی رضوی اور رجسٹرار سپریم کورٹ ہمراہ تھے۔ اعلامیے میں کہا گیا دورے کا مقصد جیل اور قیدیوں کے حالات کا براہ راست جائزہ لینا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا ضلع اور سیشن جج غیر معمولی تاخیر والے مقدمات کا جلد فیصلہ سنائیں۔ چیف جسٹس نے قیدیوں کی مہارتوں کی ترقی پر زور دیا۔ آئی جی جیل خانہ جات پنجاب نے چیف جسٹس کو قیدیوں کو فراہم کی جانے والی سہولتوں پر بریفنگ دی۔ وفاق صوبوں کی مدد کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کرے گا، پاکستان میں وسائل کا نہیں وسائل کی تقسیم کا مسئلہ ہے، وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا، پی ٹی آئی کو اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کرنا ہے۔ کراچی میں انسداد پولیو ٹیم پر تشدد کرنے والی 4 خواتین سمیت 6 افراد گرفتار، ایس ایس پی نے بتایا تھانہ کورنگی کی حدود میں پولیو ٹیم پر بیلچوں سے تشدد کیا گیا، 2 پولیو ورکرز اور 2 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ کچی آبادی میں مقیم افراد نے تشدد کے بعد موبائل فون بھی چھین لیے تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا پولیو ٹیم پر حملے کا نوٹس، کہا پولیو ورکرز کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی برداشت نہیں کروں گا۔ گوادر ایچ پی ایل پی ایس ایل پلیئر ڈرافٹ کی میزبانی کرے گا، تقریب 11 جنوری کو منعقد ہوگی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں گوادر میں میزبانی کا مقصد ثقافتی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ سلمان نصیر نے کہا اقدام پی ایس ایل کو پاکستان کے کونے کونے تک پھیلانے کی عکاسی کرتا ہے، گوادر میں تقریب ہونا پاکستان کی خوبصورتی کو دنیا کے سامنے دکھانے کے عزم کی عکاسی ہے۔ اور چیمپئنز T20 کپ میں اسٹالینز کی ایک اور کامیابی، مارکورس کو 32 رن سے ہرا دیا۔ دوسرے میچ میں ڈالفنز اور لائنز مد مقابل، تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ پاکستان کا میزائل پروگرام امریکہ کے لیے ابھرتا خطرہ بن رہا ہے۔ پاکستان ایسے میزائل بنا رہا ہے جو جنوبی ایشیا سے باہر امریکہ کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ امریکی نائب مشیر قومی سلامتی جان فارنر کہتے ہیں پاکستان کی میزائل تیاریاں اس کے ارادوں سے متعلق سوالات اٹھاتی ہیں۔ پاکستانی اقدامات کو ایک ابھرتی ہوئی دھمکی کے سوا کسی اور چیز کے طور پر دیکھنا مشکل ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل کا کہنا ہے پاکستان امریکہ کا اہم شراکت دار ہے۔ بیلسٹک میزائل پروگرام سے متعلق تحفظات واضح ہیں، پابندیوں سے دیگر شعبوں میں پاک امریکہ تعلقات متاثر نہیں ہوں گے۔ ملک کے ایگزیکٹو نے امریکی صدر کو خط لکھا اور اس کا جواب تک نہیں آیا، اس کو کیا سمجھیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس میں وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے امریکی دوروں کی تفصیلات طلب کر لی۔ وزارت خارجہ کو معاملات سفارتی سطح پر دیکھنے کی ہدایت، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے ریمارکس دیے امریکہ خود مختار ملک ہے، وہ ڈاکٹر فوزیہ کا ویزا مسترد کر سکتا ہے، امریکہ وزیر اعظم کا ویزا بھی مسترد کر سکتا ہے مگر معاملات سفارتی سطح پر لے جانے ہوتے ہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے دوروں کی تفصیلات سے متعلق احکامات واپس لینے کی استدعا کی، عدالت نے سماعت 13 جنوری تک ملتوی کر دی۔ اگر پرائم منسٹر تھوڑا سا آنا شروع کر دیں یا ڈپٹی پرائم منسٹر تو پھر انشور کریں کہ کیبنٹ منسٹر شوڈ بی پریزنٹ، پھر تو وہ آئیں گے، آپ کے اور میرے کہنے سے نہیں۔ پارلیمنٹ میں وزراء کی عدم دلچسپی پر وزیر اعظم کو ایکشن لینا پڑے گا، اگر وزراء نہیں آئیں گے تو ہم فلور اپوزیشن کو دے دیں گے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں میں بطور وزیر اعظم وزراء کی عدم موجودگی پر خود ایوان میں آتا تھا،
میری موجودگی میں وزراء بھی آنے پر مجبور ہوتے تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو اسلامک یونیورسٹی کے انتظامی امور پر خط لکھ دیا گیا۔ شرعیت اپیلیٹ بینچ کے جج قبلہ ایاز نے قائم مقام ریکٹر اسلامک یونیورسٹی کے کنڈکٹ اور کارکردگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ کہا ڈاکٹر مختار احمد کو یونیورسٹی معاملات میں بہتری کے لیے قائم مقام ریکٹر بنایا گیا۔ ان کا بورڈ آف گورننگ اجلاس میں رویہ قابل افسوس ہے۔ انہوں نے اسلامک یونیورسٹی کے معاملے کو مزید خراب کر دیا۔ چیف جسٹس بطور ممبر بورڈ آف ٹرسٹی یونیورسٹی معاملات پر رپورٹ منگوائیں۔ جے یو آئی رہنما خالد محمود سومرو قتل کیس میں نامزد تمام 6 ملزمان پر جرم ثابت۔ سکھر کی انسداد دہشت گردی عدالت نے مجرمان کو 2 مرتبہ عمر قید اور جرمانے کی سزا سنا دی۔ خالد محمود سومرو کو نومبر 2014 میں قتل کیا گیا تھا۔ راشد محمود سومرو کہتے ہیں ہمیں ادھورا انصاف ملا ہے، مجرموں کو پھانسی کی سزا دلوانے کے لیے ہائی کورٹ جائیں گے۔ گیس لوڈ شیڈنگ کا معاملہ تشویشناک حد تک پہنچ گیا۔ عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کراچی سمیت سندھ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وفاقی حکومت مسئلے سے نمٹنے کے لیے فوری اقدامات کرے، سردیوں میں گیس کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائے، قدرتی وسائل کی منصفانہ تقسیم کرے۔ وزیر اعظم اور وفاقی حکومت سے مطالبہ ہے معاملے کو ترجیح دیں۔ خیبر پختونخوا میں سالانہ سپورٹس گالا میں ایبٹ آباد نے میدان مار لیا۔ صوبے کے 22 ڈسٹرکٹس کی طالبات نے مختلف کھیلوں میں حصہ لیا۔ فائنل مقابلوں میں طالبات نے مارچ پاسٹ، پی ٹی بینڈ سمیت رنگا رنگ پروگرام پیش کیے۔ اور چترال کی وادی کیلاش میں چموز فیسٹیول اپنی تمام تر رنگینیوں کے ساتھ شروع ہو گیا۔ کیلاش قبیلے کے مرد، خواتین، بزرگوں اور بچوں کا رقص، ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی بڑی تعداد کیلاش پہنچ گئی۔